मसीह यीशु में आप सबको सलाम। खुश हैं? जोरदार तालियां खुदावंद के लिए जाएंगे। आज का जो कलाम इक़दस है, खुदावंद यीशु मसीह का पहाड़ का जो वास है, उसमें से ये बात बचपन से ही हम सुनते आ रहे हैं। जब हम बच्चे थे, जब बच्चों को आयात सिखाई जाती तो ये आयत उनको बताई जाती। बाइबल मुकद्दस में से मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 5वां बाब और उसकी 13वीं आयत, एक ही आयत हम खुदावंद के कलाम इक़दस में से पढ़ेंगे। लिखा है, तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं, सिवाय इसके के बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। खुदावंद के मुकद्दस कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बाइस बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, ये जो खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया है कि तुम जमीन के नमक हो, हम देखते हैं कि एक सादा सा ये बयान लगता है हमें। नमक के मुतालिक बहुत ही सादा सा बयान लगता है, लेकिन ये बहुत ही गहरा महफूम रखता है। इसके अंदर हमारी पूरी जिंदगी का मकसद छुपा हुआ है। आज हमने ये देखना कि ये मकसद क्या है। नमक का काम क्या है? नमक का काम जायका को बरकरार रखना। ऐसे ही है हमारी रोजमर्रा जिंदगी में, नमक के बगैर हमारे खाने बद जायका। ऐसे ही है, हमारे खाने क्या है? खाने का कोई जायका ही नहीं होता। अगर नमक कम हो तो हमें तलब होती है कि इसमें नमक होना चाहिए, ताकि हमारे जो मुंह का या हमारे खाने का जो जायका है वो बरकरार हो। जिंदगी में, जिस्मानी जिंदगी में नमक की बड़ी अहमियत है। नमक के बगैर हम रोजमर्रा जिंदगी में खानों के जायके को बहाल नहीं कर सकते। दूसरी बात, जो नमक होता है, पुराने जमाने में लोग, जब फ्रिजें नहीं थी, जब स्टोर करने के लिए कोई ऐसे आलात नहीं थे, तो वो पता क्या करते थे? नमक को जमा करते थे। उनके पास नमक की बहुतायत होती थी। क्या करते थे? वो ऐसा नमक ले आते थे ताकि उससे अपनी चीजों को क्या कर सके? स्टोर कर सके। यानी फ्रिज का काम पहले नमक करता था, और अगर नमक अच्छा होता, खालस होता, तो वो चीजों को स्टोर करता। अब ये क्या मकसद है कि नमक की वजह से चीजें जो है वो ताजा रहती हैं, चीजें महफूज रहती हैं। इसकी वजह ये है, बैक्टीरिया की नशोनुमा को रोकना नमक का काम है। नमक जो होता है वो चीजों को उनकी असली हालत में कायम रखने की कोशिश करता है। सो खुदावंद यीशु मसीह हमें ये सिखाना चाहते हैं, जैसे नमक के बगैर खानों में कोई जायका नहीं, एक ईमानदार के बगैर चर्चेज में, कलीसियाओं में, घरों में
जिंदगियों में कोई खुशी नहीं, जिंदगियों में खुशहाली नहीं, जिंदगियों में अमन नहीं, जिंदगियों में सुकून नहीं, जब तक के ईमानदार जो कि नमक की तरह है। कैसे? ईमानदार अगर अपने आप को खुदावंद के ताबे रखेगा तो उसमें नमकीनपन आएगा। हमारे अंदर अमन, सुकून, शांति, बहाली, ताजगी अपने तरफ से नहीं है। अगर कोई कहता है कि खुदा ने मुझे ये ब्लेसिंग दी है, ये बरकत दी है, ये नेमत दी है, वो किसकी तरफ से है? वो खुदा की तरफ से। इसी तरह हमारे अंदर जो जायका है, जो नमकीनी है, नमकीनपन है, वो खुदा का जलाल, खुदा का पाकरू, खुदा की बरकत, खुदा का मसा है, जो हमारी जिंदगियों के वसीला से दूसरों तक पहुंचता है। इसलिए खुदा ने फरमाया मैं दुनिया का नूर हूं, और फिर फरमाया तुम दुनिया के नूर हो, तुम्हारी रोशनी आदमियों तक जमके पहुंचे। यानी हम तशबीह है नमक के, तो हमारी जिंदगियां ऐसी होनी चाहिए कि हमारे बगैर घरों में, चर्चिस में रौनक नहीं, हमारी रफाकत के बगैर जिंदगियों में बहाली नहीं, जिंदगियों में मजा नहीं, जिंदगियों में ताजगी नहीं, जिंदगियों में खुशहाली नहीं। हमारे अंदर खुदा की बरकतें, खुदा की नेमतें ऐसी होनी चाहिए कि लोग हमारे वसीला से जायके को हासिल करें, ताजगी को हासिल करें। नमकीनपन की एक और मिसाल भी है, हमारा कौल और हमारा फेल। हमारी जिंदगी में जो भी हम काम करते हैं, जो कहते हैं, या हम कह सकते हैं कि जो भी हमारा तर्ज अमल है, उससे क्या हो, वो मुस्तकिल होना चाहिए। हमारे वसीले से जैसे नमक है, उससे चीजें बचती हैं, महफूज रहती है, हमारे वसीला से लोग बचाए जाने चाहिए। एक सवाल है, आप में से आपने खुद ही इस सवाल को अपनी जिंदगी में लेना है कि आपके वसीले से कितने लोग महफूज हुए हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे अंदर नमकीनपन को, रूहानी फल को, रूह के फल को, अपनी बरकतों को, अपने कलाम को, अपनी हिकमत को हमारे अंदर भरा है, जो नमकीनपन है। इसके वसीला से कितनी जिंदगियों को हमने महफूज किया है, कितने लोगों को हमने बचाया है, कितने घरानों को बचाया है। अगर ऐसा नहीं तो फिर हमारे अंदर नमकीनपन भी नहीं। फिर क्या है? लिखा है कि अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किसी काम का नहीं। फिर क्या है? वो जरूर है कि फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। सो मेरे अजीजों, हमारा किरदार ऐसा होना चाहिए जिसमें पहली चीज तकब्बर ना हो, गरूर ना हो। गरूर खुदा को पसंद नहीं। इब्लीस के अंदर, शैतान के अंदर गरूर आया। उसने क्या कहा कि मैं अपने तक को खुदा के तक से भी ऊंचा ले जाऊंगा। तो क्या होता है? खुदा ने उसको आसमान से गिरा दिया। और खुदा ने फरमाते हैं कि मैं इब्लीस को आसमान से बिजली की तरह गिरा हुआ देखता हूं। हमारे अंदर आजिज़ी, सादगी, हमारे रास्तबाजी के काम, दूसरों के लिए नमकीनपन है।
ہمارے اندر اگر سادگی ہے، راست بازی ہے، ہم تکبر سے خالی ہیں، ہم غرور سے خالی ہیں، ہم دنیا کے ساتھ جو ہے وہ سمجھوتا نہیں کرتے، بلکہ ہم خدا اور اس کے کلام کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں، تو ہماری زندگیوں میں خدا کا جلال، خدا کی برکت اور یہ نمکین پن ہے، اور اس سے لوگ کیا ہوں گے؟ سیر ہوں گے، اس سے لوگ برکت کو حاصل کریں گے۔ اگر ہمارے وسیلہ سے لوگ بچائے جاتے ہیں، اگر ہم لوگوں کو بچاتے ہیں، ہم نجات کے کام تو کر رہے ہیں، جیسے خداوند نے یسوع مسیح نے فرمایا کہ جاؤ ساری دنیا میں جا کر انجیل کی منادی کرو۔ اگر ہمارے وسیلہ سے لوگ محفوظ ہیں تو ہمارے اندر خدا کا ذائقہ ہے، اور اگر لوگ ہمارے وسیلہ سے بچتے نہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں وہ راستے میں جاتے جاتے ایسی بات کر جاتے کہ اگلے بندے کا برین ہی واش کر دیتے ہیں، تو کیا ہے وہ؟ پھر کڑوا پن ہے، وہ نمکین پن نہیں، وہ کیا ہے؟ کڑوا پن ہے۔ ہمیں ان چیزوں کو اپنے اندر سے ختم کرنا ہے۔ اگر ہمارے اندر کڑوا پن ہوگا تو کیا ہوگا؟ آدمیوں کے آگے روندے جانے کا مقصد یہ کہ اگر ہماری زبان، ہمارے کام ایک جیسے نہیں ہے، متوازن نہیں ہے، خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہے، تو لوگ ہماری باتوں کو پکڑیں گے، لوگ ہمارے کاموں کو پکڑیں گے۔ لو جی پاج صاحب اوتھے دے آئے گینڈے سی تے انہاں دی زندگی تے ہے چیز ہے، تے پھر نمک ہی کوئی نہیں، پھر کی ہے؟ نمک کوئی نہیں، تو پھر کی ہوئے گا؟ پھر ضرور ہے کہ ہم آدمیوں کے آگے روندے جانے کا مقصد ہے۔ لوگ پھر باتیں کریں گے، لوگ کیڑے نکالیں گے، لوگ کہیں گے یہ ایسے کہتا یہ ہے، کرتا یہ ہے، اس کے قول میں فرق ہے، اس کے فعل میں فرق ہے، اس کی باتوں میں فرق ہے، سٹیج پر یہ کہتا ہے اور زندگی میں اس کے یہ ہے، تو یہ پھر ہماری زندگی میں نمکین پن نہیں ہے۔ اگر لوگ ہماری زبان سے، ہمارے کاموں سے محفوظ نہیں تو ہمارے اندر پھر نمک پن بھی نہیں۔ ایک ایماندار کی زندگی سے لوگوں کی زندگیوں میں خدا کی برکت آنی چاہیے۔ خدا کے جیسے ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے شاگرد جن کو خداوند نے کلام کے ذریعے، کام کے ذریعے کر کے دکھایا، قول و فعل میں متوازن خداوند یسوع مسیح، اور جو کچھ انہوں نے کیا وہ شاگردوں میں ٹرانسفر ہوا، اور شاگرد جب جاتے منادی کرتے تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ ان کے ہاتھ رکھنے سے، ان کے رومال لوگوں پر ڈالنے سے، ان کے سائے سے لوگ شفا پاتے تھے۔ یہ ہے نمکین پن۔ خدا ایسے نمکین پن کو چاہتا ہے تاکہ لوگوں کی زندگیاں بحال ہوں۔ اگر یہ سب کچھ نہیں ہے، ایک جادوگر تھا جسے الیماس جادوگر کہتے ہیں، رسولوں کے مال میں شمعون بھی ہے، وہ بھی جادو کے ذریعے لوگوں کی زندگی میں بڑے معجزات دکھاتا، اور کیا ہوتا کہ لوگوں کو وہ متاثر کیا کرتا تھا۔ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب شاگردوں کے ہاتھ رکھنے سے پاک روح، خدا کا روح لوگوں میں کنورٹ ہوتا ہے، تو وہ اس چیز کو بڑا دیکھ کے حیران ہوتا ہے، اور حیران ہو کر کہتا ہے کہ مجھ سے پیسے لے لو۔ رسولوں کے مال اس کا 8واں باب جا کر پڑھ لیں۔ وہ کہتا ہے شاگردوں کو مجھ سے پیسے لے لو اور مجھے یہ برکت دے دو۔ نمکین پن، خدا کی حضوری، خدا کا مسا، پاکرو کی اناؤنٹنگ، پاکرو کی قدرت پیسوں سے نہیں آتی، خدا کے حضور فرما بردار رہنے سے، خدا کے تابع رہنے سے۔ ہمارا قول اور فعل خدا کے کلام کے مطابق ہونا چاہیے۔ خداوند یسوع مسیح ہمیشہ ان کے وسیلہ سے زندگیاں محفوظ ہوئیں، جیسے خدا نے ان کو بھیجا۔ خدا کی روح مجھ پر ہے جس نے مجھے مسا کیا ہے۔ میرے خداوند یسوع مسیح کے منہ سے ہر نکلا ہوا لفظ نجات ہے، اور نجات کا کام صلیب پر بھی کر رہے ہیں۔ اسی لیے وہ ڈاکو کہتا ہے
کہ اگر جب تو اپنی بادشاہ میں آئے تو مجھے یاد کرنا. خداوند نے فرمایا تو آج ہی میرے ساتھ صلیب پر بھی نجات کا محفوظ کر رہے ہیں. یہ ہے نمکین پن. خداوند کے قول و فعل میں فرق نہیں تھا. جو کچھ انہوں نے فرمایا کر کے دکھایا. انہوں نے یہ تعلیم دی کہ معاف کرو, انہوں نے معاف کر کے دکھایا. انہوں نے جو کچھ بھی فرمایا اس کو پورا کیا. ایک ایماندار کی زندگی میں مستقل مزاجی ہی اس کے اندر نمکین پن ہے. استفنس کو جب پکڑ لیا تو کیا ہوتا ہے؟ مشکل میں, مصیبت میں وہ اس کو باتیں کر رہے تھے اور وہ خدا کے کلام کی منادی کر رہا تھا. اس کو سنسار کیا گیا, پتھر مارے گئے, لیکن اس نے اپنے بیانیوں کو نہ بدلا. یہ نہیں کہا اس کے چھاڑ دو مینوں, میں یسوع مسیح کو نہیں جانتا. اس نے کہا کہ جس خداوند کو تم نے مصلوب کیا وہی مسیح ہے, وہی خدا کا بیٹا, وہی نجات دہندہ ہے. توبہ کرو, اپنی زندگیوں کو اس سے دے دو اگر نجات چاہتے ہو. لیکن انہوں نے اس کی نہ سنی اور وہ کیا کہتا ہے, میں آسمان کو کھلا ہوا اور کیا کرتا ہوں, خداوند یسوع مسیح کو باپ کے دہنی طرف دیکھتا ہوں. ثابت قدم رہنا یہ نمکین پن ہے ہماری زندگیوں میں. وہ ثابت قدم رہا. ہماری زندگی میں مشکلات آئیں گی, مصیبتیں آئیں گی, لیکن ہم نے آزمائشوں میں کیا کرنا ہے, مصیبتوں میں کیا کرنا ہے, اپنی جو خداوند نے ہمیں ڈیوٹی دی ہے, جو ہمیں ذمہ داری دی ہے, اس کو اپنی زندگی سے ہٹانا نہیں. خداوند یسوع مسیح نے ہمیں بلایا ہے, ہمیں چنا ہے تاکہ ہمارے نمکین پن سے لوگ بچائے جائیں, لوگ محفوظ ہوں, لوگ نجات کو حاصل کریں. سو ہمارے وسیلہ سے دنیا کی بھلائی ہونی چاہیے, دنیا کی فلاح ہونی چاہیے. ہمارے وسیلہ سے لوگوں کے کردار میں ترقی آنی چاہیے, لوگوں کی زندگیاں خدا یسوع مسیح کے مطابق ہونی چاہیے. لکھا کہ اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ کس کام کا. اگر ہماری زندگی میں خدا یسوع مسیح نہیں تو ہم کچھ بھی نہیں. ایسے ہی ہے, لکھا ہے کہ راہ حق زندگی میں ہوں. خدا یسوع مسیح جیسے خوراک میں نمک نہ ہو تو ذائقہ نہیں, خدا یسوع مسیح کے بغیر ہم باپ کے پاس جا ہی نہیں سکتے. سو میرے عزیزو, خداوند یسوع مسیح کا ہماری زندگی میں ہونا بے حد ضروری ہے. پرانے عہد نامہ میں نمک جو ہے اس کے بہت ہی ایسے حوالہ جات ہیں جس سے ہم دیکھتے ہیں کہ نمک کی بڑی اہمیت ہے, بڑی خاصیت ہے. خدا جب بھی عہد کرتا, عہد کہتے ہیں نا اس معاہدہ کرنا, اور معاہدہ جو ہوتا ہے وہ دو فریقین کے درمیان ہوتا ہے, ایسا ہی ہے. تو خدا جب بھی انسان کے ساتھ, بنی نوع انسان کے ساتھ وعدہ کرتے تو عہد کے لیے نمک استعمال ہوتا تھا. اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو سن لیں, میں ریفرنس کو نکالتا ہوں. خدا کے کلام اقدس میں سے جب ہم احبار کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 13ویں آیت پڑھے تو لکھا ہے, اور تو اپنی نظر کی قربانی کے چڑھاوے کو نمکین بنانا اور اپنی کسی نظر کی قربانی کو اپنے خدا کے عہد کے نمک کے بغیر رہنے نہ دینا. جب تو قربانی گزرانے, جب تو خدا کے حضور اپنے نذرانے لے کر آئے تو اس قربانی کو نمک سے نمکین کرنا, کیونکہ یہ خدا کے حضور کیا ہے, یہ عہد ہے. دیکھیں, خدا کے عہد کے نمک کے بغیر نہ رہنے دینا. سب چڑھاووں کے ساتھ نمک بھی چڑھانا. یہ کس نے کہا؟ خداوند یہوہ پاک خدا نے. نمک کی اہمیت کیا ہے؟ جب بھی ہم اپنی
नजर गुजरानते हैं, कुर्बानी चढ़ाते हैं, ज़बीहे गुजरानते हैं, तो वो नमक से नमकीन किए जाए, क्योंकि खुदा के हजूर नमक क्या है? एक अहद है। इसी तरह जब हम गिनती की किताब उसका 18वां बाब और उसकी 19वीं आयत पढ़े तो लिखा है, और जितनी भी चीजें बनी इसराइल उठाने की कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हुजूर गुजराने, इन सबों को मैंने तुझे और तेरे बेटों को हमेशा के हक के तौर पर दे दिया है। ये खुदावंद के हुजूर तेरे और तेरी नस्ल के लिए नमक का दायमी अहद है। खुदा बनी नो इंसान के साथ अहद बांधते कि जो कुर्बानियां मैंने तुम्हें दी हैं, कुर्बानियों का मकसद तुम्हारा अपने आप को पाक करना, अपने बच्चों को पाक करना। मुकद्दस अय्यूब के बारे में लिखा है कि अय्यूब, मुकद्दस बुजुर्ग अय्यूब जैसा रास्तबाज उस वक्त कोई शख्स नहीं था। तो वो क्या करते? अपने बच्चों को पाक किया करते थे। कैसे पाक करते थे? कुर्बानियां गुजरान कर। सो तहारत के काम में अगर नमक नहीं तो हमारी पाकीज़गी नामुमकिन है, नामुकम्मल है। सो ये दायमी अहद है कि खुदा के हुजूर नमक और कुर्बानियों में नमक गुजराना। सो जब भी बनी इसराइल को एक और काम कहा गया कि जब भी तुमने क्या करना है, अपने नजराने पहले फल जो है खुदा के हुजूर में लाने हैं, तो वो उनको क्या करना है? उनको उनमें नमक इस्तेमाल करना है। जब हम हिजकिय्याह की किताब उसका 43वां बाब 43 और उसकी 24वीं आयत पढ़े तो लिखा है, और तू उनको खुदा के हुजूर लाना और कहन उन पर नमक छिड़के। जब भी तुम कुर्बानियां लेके आओगे, काहिन का काम है उन पर क्या छिड़कना है? नमक। और उनको सोख्तनी कुर्बानी के लिए खुदा के हुजूर चढ़ाए। सोख्तनी कुर्बानियां जो खुदा के हुजूर में राहत के लिए होती, खुशबू के लिए। जब भी तू सोख्तनी कुर्बानी चढ़ाए तो काहिन को क्या देना? नमक देना। सो नमक क्या है? नमक कुर्बानियों के लिए, तहारत के लिए, नजरानों के लिए, पहले फलों के लिए खुदा के हुजूर में एक बहुत ही अहमियत रखता। सो मेरे अजीजों, एक और बात जो खुदा ने मुकद्दस बुजुर्ग दाऊद के साथ जब इसको अहद को बांधा तो नमक के साथ बांधा। अगर देखना चाहते हैं तवारीख की दूसरी किताब उसका 13वां बाब, तवारीख की दूसरी किताब उसका 13वां बाब, और जब हम उसकी 5वीं आयत पढ़े तो लिखा है, क्या तुमको मालूम नहीं कि खुदावंद इस्राएल के खुदा ने इस्राएल की सल्तनत दाऊद ही को और उसके बेटों को नमक के अहद से हमेशा के लिए दी है। खुदा ने मुकद्दस बुजुर्ग दाऊद के साथ अहद बांधा नमक के साथ कि मैं तेरी सल्तनत को कभी खत्म ना करूंगा। सल्तनत किसके पास होगी? तेरी औलाद में से, मिरास में से मैं जिसे दूंगा उसकी सल्तनत का कभी भी अखीर ना होगा, बल्कि वो खुदाए कादर अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। सो मेरे अजीजों, खुदा जब भी कोई अहद बांधते तो नमक लाजमी होता उसमें। इसी तरह जब हम खुदा के कलाम अक़दस में से कुलसियों के खात्मे पढ़ते हैं तो कुलसियों का खत 4वां बाब और 6ठी आयत लिखा, तुम्हारा कलाम हमेशा ऐसा पुरफजल और नमकीन हो। लिखा, तुम्हारा कलाम ऐसा पुरफजल और नमकीन हो कि तुम्हें हर शख्स को मुनासिब जवाब देना आ जाए। सो हमने जवाब देना है, किसका इस्तेमाल करना है? जुबान का। ऐसे ही है। सो हमारी जुबान से लोग महफूज होने चाहिए। हमारी जुबान
جب منہ بند کرتے ہیں تو دانتوں سے باہر آتی ہے یا اندر آتی ہے؟ دانتوں سے اندر. کتنے دانت ہیں؟ 32 دانتوں کی پروٹیکشن میں خدا نے ہماری زبان کو رکھا ہے. ایسا ہی ہے لکھا ہے کہ زندگی اور موت کس کے قابو میں ہے؟ زبان کے قابو میں. سو اگر ہماری زبان میں نمکین پن ہے تو لوگ اس سے محفوظ ہوں گے. خدا یسوع مسیح کے منہ سے ہر نکلا ہوا لفظ نمکین پن کی قدرت رکھتا ہے. خدا یسوع مسیح نے جو فرمایا اسی وقت ہونے کا ایک مقصد ہے, کیونکہ خداوند نے ہمیشہ اپنے باپ کو عزت دی اور باپ کی بڑائی کی. ہمیشہ باپ کو ہی اپنے سے زیادہ افضل سمجھا, اپنے آپ کو خالی کیا, اپنے آپ کو خادم بنایا. تو پھر کیا ہے, خدا نے پھر لکھا ہے کہ خداوند کو وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. یہ نام ایسے نہیں بخشا گیا نمکین پن سے خداوند بھرے تھے. خدا کا بندہ مقدس پولس رسول کہتا ہے کہ میری پیروی کرو جیسے میں نے مسیح کی ہے. میں مسیح خداوند کی خاطر, مجھے مارا گیا, مجھے پیٹا گیا, میرے زخم اتنے زیادہ, میرا پورا جسم نشانوں سے چھلنی ہے. میں نے کبھی بھی اپنی زندگی کو فوقیت نہیں دی, اپنی خواہشات کو ترجیح نہیں دی, بلکہ میں نے اپنی ساری خواہشات خداوند کی صلیب پر پھینک دی. میں نے ہمیشہ خداوند یسوع مسیح کو اپنا سب کچھ جانا, اور میرا اولین مقصد یہ تھا کہ میں صرف خداوند کی کیا کروں, منادی کروں, خداوند کو عزت دوں. یہی ہماری زندگی میں ہونا چاہیے. اگر ہم چاہتے ہیں ہماری زندگی میں نمکین پن آئے, ہم نے اپنی زبان کو ہمیشہ اچھائی کے لیے استعمال کرنا ہے. نمک جو ہے, آخری بات کروں گا, درستگی کے لیے استعمال ہوتا ہے. یعنی چیزوں کو کس کے لیے؟ درست کرنے کے لیے. جب ہم خدا کے کلام مقدس میں سے سلاطین کی دوسری کتاب, اس کا دوسرا باب اور اس کی 20ویں آیت لکھا ہے, اس نے کہا مجھے ایک نیا پیالہ لا دو اور اس میں نمک ڈال دو. وہ اسے اس کے پاس لے آئے اور وہ نکل کر پانی کے چشمہ پر گیا. ایک پانی کا چشمہ تھا, کڑوا پانی تھا اس کا, اور اس پانی کو اب ٹھیک کرنے کے لیے خدا کے بندہ کے پاس وہ آئے. خدا کے بندہ نے کہا کہ ایسا کرو, ایک کیا لے کے آؤ, پیالہ لے کے آؤ, اور اس پیالے میں کیا ڈالو, نمک ڈالو, اور نمک ڈال کے میرے پاس لے کے آؤ. اور وہ نکل کر پانی کے چشمہ پر گیا. اس نے پیالہ لیا, اس میں نمک ڈالا تھا, وہ چشمہ کے پاس چلے گیا. خدا کا خادم, خدا کا بندہ, مرد خدا, اور لکھا ہے کہ اور وہ نمک اس میں ڈال کر کہنے لگا, خداوند یوں فرماتا ہے کہ میں نے اس پانی کو ٹھیک کر دیا ہے, اب آگے کو اس سے موت یا بنجر پانی نہ ہوگا. سو میرے عزیزو, نمک کا کام کیا ہے؟ محفوظ کرنا, درست کرنا, ٹھیک کرنا, ہماری زندگیوں میں خدا کی برکت کو جاری کرنا. ہماری زندگی میں ذائقہ تبھی ہوگا جب ہم خدا کی پیروی کریں گے, خدا کے ساتھ وفادار ہوں گے, خدا کے تابع ہوں گے. ہمیشہ ہماری زبان سے وہ لفظ نکلے جو دوسروں کے لیے بحالی کا باعث ہو, دوسروں کے لیے اچھائی کا باعث ہو. ہمارے منہ سے نکلا ہوا چھوٹے سے چھوٹا لفظ بھی کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث نہیں ہونا چاہیے. تو یہ ہے نمکین پن. تم زمین کے نمک ہو. جیسے خدا یسوع مسیح کے بغیر ہم باپ کے پاس نہیں جا سکتے. ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنا ہے. ہمارے وسیلہ سے کتنے لوگ بچائے گئے؟ اگر نہیں بچائے گئے تو ہماری زندگی میں نمکین پن بھی نہیں ہے. آج ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے لوگوں کو محفوظ کرنا ہے, اپنے گھرانوں کو محفوظ کرنا ہے, اپنے خاندانوں کو محفوظ کرنا ہے. لیکن اگر ہمارے وسیلہ سے دنیا میں کوئی بھی تبدیلی نہیں تو پھر کوئی فائدہ نہیں. ہمیں پھر اپنے آپ کو
खुदावन के ताबे करने की जरूरत है। आमीन। खुदावन आप सबको इस कलाम के वसीले से बड़ी बरकत दे। आइए हम सब अपने सर कुछ गाएंगे, दुआ करेंगे। मेहरबान प्यार से बड़े खुदावन, हम शुक्रगुजारी करते हैं आपका दूर